ماں، یہ کامیابیاں، عزت، یہ نام تم سے ہے، خدا نے جو بھی دیا ہے مقام تم سے ہے، تمہارے دم سے ہے میرے لہو میں کھلتے گلاب، میری وجود کا سارا نظام تم سے ہے، کہاں بسات جہاں اور میں کم سن و ناداں، یہ میری جیت کا سب اہتمام تم سے ہے، جہاں جہاں ہے میری دشمنی سبب میں ہوں، جہاں جہاں ہے میرا احترام تم سے ہے۔